کملی والا کلی مختار ساڈا جو چاہے کر کے بخا سکتا ہے، چند توڑ سکتا ہے، پھر جوڑ سکتا ہے، ڈوبے سورج نو پیچھا پرتا سکتا ہے اور نکل جاوے کتادا دی اکھ پاویں لب لا کے ٹھیک فرما سکتا ہے، پیاسا ہووے اسلام دا جے لشکر چشمے انگلاں دے وچوں چلا سکتا ہے، اگے حق دے باطل چکان خاطر سڑیاں ہویاں کھجوراں اگا سکتا ہے، اور پڑھ کے ویکھ بخاری شریف اندر کملی والا ہر قبر وچ آ سکتا ہے۔ سبحان اللہ جناب، اللہ اللہ اللہ، یا غوث اعظم دستگیر پیرے ماں، اور پڑھ کے ویخ بخاری شریف اندر کملی والا ہر قبر وچ آ سکتا ہے۔ آل حضرت نے وصیت کی کہ میری قبر کی گہرائی اتنی رکھنا کہ جب سرکار تشریف لائیں کھڑے ہو کر سرکار کا استقبال کروں اور کہوں مصطفیٰ جان رحمت پہ ہم مر گئے جنادے ہو ہی کین مر گئے جنادے مر گئے او مر گئے جنادے اوہی کین مر گئے کیونکہ ہر مرے تو ہم مرے ہمری مرے بلا غوث پیا کا بال کا ہم مرے نہ ماریا جا ہم مر گئے جنادے اوہی کین مر گئے جنادے جنادے او جنادے مر گئے اوہی کین مر گئے پر ساڈا تے ہے ہر ایک تاجدار منن والےو گواہی دے دیو تسی کہنا زندہ مر گئے جنہ دے اوہی کین مر گئے ساڈا تے ہے ہر ایک تاجدار ساڈا تے ہے ہر ایک تاجدار۔ حضرت عیسیٰ کا یہ معجزہ تھا کہ وہ مردوں کو زندہ کر دیا کرتے تھے، زندہ کنے کرتے تھے، حضرت جو پہلے زندہ تھے مر گئے، جسم سے روح نکل گئی، روح لوٹا کر انہیں پھر زندہ کر دیا۔ حضرت عیسیٰ نے زندہ انہیں کیا جو پہلے زندہ تھے۔ اب یہ بتائیے کہ پتھروں میں زندگی ہے کبھی؟ ہو نہیں۔ ابو جہل آیا مٹھی بند ہے، کہتا ہے بتائیے میری مٹھی میں کیا ہے، سرکار نے فرمایا میں بتاؤں تیری مٹھی میں کیا ہے یا تیری مٹھی والی چیز بتائے میں کون ہوں؟ سرکار نے اشارہ کیا، سرکار نے اشارہ کیا، سرکار کا اشارہ ہوگا مٹھی میں کنکریوں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا، تو جو نبی پتھروں کو جان دے دے بولنے کے لیے زبان دے دے، جو نبی پتھروں کو جان دے سکتا ہے وہ نبی اپنی قبر انور میں زندہ ہو کر غلاموں پر کرم فرما سکتا ہے۔ تو پھر کیوں غلام کیوں نہ کہیں ہم مر گئے جنادے ہو ہی کیا مر گئے تسی ہون جے نہ کیا تھے اللہ دی قسمیں اگے ایک لفظ نے کمان گا زندہ تسی کہنا رال کے کہنا مر گئے جنادے اوہی کہن مر گئے ساڑھا تے ہے ہر ایک تاجدار ساڑھا تے ہے ہر ایک تاجدار۔ اچھا دوستو آنڈے جو کو موری ہندی تے چوچا ساگ کدھا لیندہ سبحان اللہ ہاں سے جنا گال پاؤ یار حقیقت گال کہ چوچا اگر انڈے میں سانس لے سکتا ہے زندہ رہ سکتا ہے تو جو رب انڈے میں چوزے کو سانس دے سکتا ہے زندگی دے سکتا ہے وہ رب اپنے محبوب کا تربت انور میں زندہ نہیں رہ سکتا۔ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے تو پھر کیوں نہ کہا اور جیدہ عقیدہ کچھا بالکل نہ بولے جیدہ عقیدہ پکا ضرور بولے آم مر گئے جنادے ہو ہی کین مر گئے ساڑھا تے ہیں ہر ایک تاجدار آم مر گئے جنادے ہو ہی کین مر گئے گال بات جائے گی گال اتھے مکاریاں ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسہم کے تحت کہ میرے آقا کا وجود گرامی ساری کائنات میں کہاں کہاں اب جلوہ دیکھئے گا زمین میں زمان میں مقیم میں مقام میں چنی میں چنا میں ہمی میں ہما میں کٹا میں ہوا میں سما میں فضا میں زگا میں جیلا میں خلا میں سما میں سرا میں مقا لا مقا میں چمن میں کلی میں خفی میں جلی میں نبی میں ولی میں عمر میں علی میں حرم کی گلی میں جہاں میں جنا میں گہر میں صدب میں حجر میں خطب میں کرم میں نجف میں تملہ تخم میں ایام نیہا میں ادا میں نوا میں
میں، رضا میں، بقا میں، سخا میں، عطا میں، جزا میں، لقا میں، کرا میں، کرا میں، مینا میں، صفا میں، ہیرا میں، دعا میں، ولا میں، قضا میں، اے صاحب غرض حق کے ہر ایک نشاں میں جمال محمد کی جلوہ گری ہے۔ محمد رون کے بزم جہاں بھی ہے، جہاں بھی ہے وہ زینہ سب مکانوں کی، مکینے لا مقامی ہے۔ میرے دل میں مدینہ ہے، میرا دل ہے مدینے میں، میں یہ سمجھا میرے آقا یہاں بھی ہے وہاں بھی ہے، تو پھر کیوں نہ کما آم مر گئے جنادے ہوئی کینڈ مر گئے ساڈا تے ہے ہر ایک تاجدار زندہ۔ اور پڑھ کے دیکھ بخاری شریف اندر، کملی والا ہر قبر وچ آ سکدا ہے، کملی والے دا نور جتار ہو جائے، 14 طبقہ دے وچ نہیں سما سکدا ہے، جے خود شان مختاری وچ سمڑ جاوے بی بی آمینہ دی گودی آ سکدا ہے، سدرا تیگ براق دا راستہ سی اوتھو تیگ براق لے جا سکدا ہے، سدرا خاص مقام جبریل دا ہے اوتھو اگے پر وی نہیں ہلا سکدا ہے۔ میرے آقا دی طاقت ویکھ منکر آپ ہی جا سکتا ہے، آپ ہی